नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कल हमारा पहला सबक हो चुका था, आज हम दूसरा सबक पढ़ेंगे। लेकिन दूसरा सबक पढ़ने से पहले सबक का टेस्ट ज़रूर हम आपका लेंगे, ताकि ये पता चल जाए आपको कि क्या आपको पहला सबक मुकम्मल तौर पे आ चुका है। अगर आपने इन सवालों के जवाब दे दिए तो आप यूँ ही समझिएगा कि हाँ, हमारा सबक पहला जो है वो कंप्लीट है, वरना आप पहले सबक की ही मशक कीजिएगा। तो चंद सवाल आते हैं पहले सबक के हवाले से, आप देख लें इसको। पहला सवाल है, स्क्रीन पर देखें कि हुरूफ़ मुफ़रदात कितने हैं। जवाब आप दें, मन में दें सोच करके, या आप ज़ुबान से दे लें, या आप कमेंट्स बॉक्स में लिख करके दे दें कि हुरूफ़ मुफ़रदात कितने हैं। अगर आपका जवाब हुरूफ़ मुफ़रदात 29 हैं तो मुबारक हो, आपका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। दूसरा सवाल, हुरूफ़ मुस्तालिया कितने, कौन कौन से हैं। हुरूफ़ मुस्तालिया कितने हैं, कौन कौन से हैं। अगर आपका जवाब ये है कि हुरूफ़ मुस्तालिया 7 हैं और वो ये हैं खा, साद, दाद, ता, ज़ा, गैन, क़ाफ़, तो मुबारक हो, आपका ये जवाब भी दुरुस्त है। आए तीसरा सवाल, वो ये कि होठों से कितने हुरूफ़ अदा होते हैं। होठों से हुरूफ़ अदा होने वाले कितने हैं और कौन कौन से हैं, ये है जवाब। मुबारक हो, अगर आपने इसका जवाब यूँ दिया है कि होठों से ये 4 हुरूफ़ हैं जो अदा होते हैं, वो है बा, फ़ा, मीम, वाव, तो आपका बिल्कुल सही है। आए एक और सवाल करते हैं। वो सवाल ये है कि आप ये बताएं कि हुरूफ़ मुस्तालिया को पढ़ते कैसे हैं और हुरूफ़ सफ़ीरिया यानी सीटी वाले हुरूफ़ कितने हैं। हुरूफ़ मुस्तालिया को पढ़ते कैसे हैं और हुरूफ़ सफ़ीरिया जो सीटी वाले हुरूफ़ हैं वो कितने हैं और कौन कौन से हैं। जी हाँ, इसका जवाब मन में सोच कर दे दीजिए, या जो है आप बोल कर दे दीजिए, या कमेंट्स बॉक्स में लिख करके दे दीजिए। अगर आपका जवाब ये है कि हुरूफ़ सफ़ीरिया 3 हैं, वो है ज़ा, सीन, साद, और हुरूफ़ मुस्तालिया को हमेशा हर हालत में पूरी योनी मोटा पढ़ते हैं, अगर आपका जवाब ये है तो फिर आपको मुबारक हो, आपने इन सवालों के जवाब सही से दे दिए हैं। अब आए सबक के हवाले से, स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं ये हुरूफ़, देखें आप गौर से देखें कौन कौन से हुरूफ़ हैं। जी हाँ, देखें गौर से देखें, ये जो स्क्रीन पर नज़र आ रहे हुरूफ़ हैं ये कौन कौन से हुरूफ़ हैं। अगर आप इसको कह रहे हैं हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा, तो मुबारक हो, आपने जवाब बिल्कुल सही दे दिया है। दोबारा देखें स्क्रीन पर, ये जो हुरूफ़ नज़र आ रहे हैं, ये जो लेटर्स नज़र आ रहे हैं, ये कौन से हैं। देखिए पहले सबक के ही लेटर्स हैं ये, यानी पहले सबक में जो हमने आपको हुरूफ़ मुफ़रदात पढ़ाए थे उन्हीं में से हैं। बताएं कौन से हैं ये। अगर आपका जवाब ये है कि ये हुरूफ़ हैं जीम, शीन, या, तो बिल्कुल जवाब आपका दुरुस्त है। मज़ीद देख लें, ये जो स्क्रीन पर नज़र आ रहे हुरूफ़ हैं ये कौन कौन से हुरूफ़ हैं। क्या कहते हैं आप, कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, नहीं तो मन में सोच करके ही आप बोल लीजिए। अगर आपका जवाब ये है कि ये हुरूफ़ हैं लाम, नून, रा, तो आपको मुबारक हो, आपने इन सवालों के जवाब सही से दे दिए हैं। अच्छा ठीक है, और चलते हैं। देखें स्क्रीन पर ये जो हुरूफ़ नज़र आ रहे हैं, इन हुरूफ़ को क्या कहते हैं। लिखिए जल्दी से, बोलिए जल्दी से। अगर ये हुरूफ़ आप ये कह रहे हैं कि इसमें से एक ता, दाल, त्वा, अगर आपका जवाब ये है तो मुबारक हो, आपने ये भी सही से दे दिया है जवाब। अच्छा मज़ीद देखें, ये जो स्क्रीन पर हुरूफ़ नज़र आ रहे हैं ये कौन से हैं।
کیا بات ہے! اگر آپ کا جواب یہ ہے کہ یہ حروف ہیں صاد، داد، تو مبارک ہو، آپ کا یہ جواب بھی درست ہے۔ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے۔ اگر آپ نے ان سوالوں کے جواب صحیح سے دے دیے ہیں تو مبارک ہو، آپ دوسرا سبق پڑھیے، اور اگر آپ نے ان سوالوں کے جواب درست نہیں دیے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ابھی پہلے سبق کو کمپلیٹ کیجئے، پھر دوسرے سبق کی طرف بڑھیے گا۔ ویڈیو کو شیئر کر دیں، دوسرے دوستوں احباب تک بھی پہنچائیں، تاکہ لوگ خوب سے خوب ان ویڈیو سے، ہماری ویڈیو سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ پاک آپ کو اور ہم سب کو خوب برکتیں عطا فرمائیں۔ آئیں دوسرا سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 2، حروف مرکبات کے بیان میں۔ 2 یا اس سے زائد حروف مل کر ایک مرکب بنتا ہے۔ مرکب حروف پڑھنے کیسے ہیں؟ مرکب حروف جو ہیں یہ مفرد حروف کی طرح بالکل الگ الگ پڑھے جائیں گے، جیسے ہم نے پچھلے سبق میں الف، با، تا، سا یوں الگ الگ پڑھا تھا، ایسے ہی اسے بھی اسی طریقے سے پڑھیں گے۔ اس سبق کو بھی ہم تلفظ کا خاص خیال رکھتے ہوئے معروف اور عربی لہجے میں پڑھیں گے، بالکل ویسے ہی۔ لیکن اس میں جو بڑی اہم ترین بات ہے نا، جو قابل غور ہے، وہ یہ کہ جب اصل میں 2 حرف آپس میں مل جاتے ہیں تو لکھنے میں ان کی شکل تھوڑی بدل جاتی ہے۔ بلکہ یوں لے لیں کہ وہ جو حرف ہوتا ہے اس کا اکثر حرف کا جو سر ہوتا ہے وہ لکھا جاتا ہے، اور جو اس کا دھڑ ہوتا ہے وہ ہٹا دیا جاتا ہے۔ جیسے با ہے تو با کا جو شروع کا ہے وہ لکھا جائے گا، نیچے نقطہ بھی رہے گا، ڈاٹ بھی لگا رہے گا۔ اسی طریقے سے تا ہے تو اس کا شروع کا، جیم ہے تو اس کا شروع کا لکھا رہے گا، لیکن اس کا جو نیچے کا دھڑ ہے وہ غائب ہوگا۔ تو یہ جو دوسرا سبق ہے یہ اہم ترین تو اس لیے ہے کہ آپ کا جو پہلے سبق میں جو آپ نے 29 الفابیٹس پڑھے تھے، اس کی پہچان اس دوسرے سبق میں آپ کی ہو ہی جائے گی۔ تو یہ ہے پہچان کے لیے۔ پہلی اس کی جو شکل تھی وہ تو وہی تھی جو 29 جو الگ الگ لکھے جاتے ہیں تو اس انداز میں۔ اب لیکن جب یہ 29 حروف، الفابیٹس حروف، جب یہ کسی اور اپنے حرف کے ساتھ ملتے ہیں اور پھر لکھے جاتے ہیں تو ان کی شکلیں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس سبق میں انہی شکلوں کو نقل کیا گیا ہے، لکھا گیا ہے۔ بس آپ پڑھیں گے، اس پر تھوڑی سی توجہ دیں گے تو انشاءاللہ عز و جل یہ سبق تو آپ کا نہایت آسانی کے ساتھ کلیئر ہو جائے گا۔ ہم ایک طرف سے پڑھتے ہیں، آپ بس اس کو جو ہے نا دیکھتے رہیے گا، اس کی بناوٹ کو دیکھیے، یعنی جتنے بھی حروف ہیں آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا کہ اس کے جو جہاں سے وہ حرف لکھنا شروع ہو رہا ہے وہاں آپ اس کی بناوٹ کو دیکھیں، اور دوسرا آپ اس کے نقطوں کو یاد رکھیں بس ذہن میں، تو آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا اس سبق کو پہچاننا۔ آئیں مشق شروع کرتے ہیں بغیر کسی کوتاہی کے اور وقت گزاری کے۔ آئیں چلیں شروع کرتے ہیں۔ پڑھیں الف، لام، الف، لام، الف، با، الف، نون، الف، تا، الف، تا، الف، یا، الف، سا، الف، شین، الف، سین، الف، فا، الف، قاف، الف۔ تھوڑی سی دیکھیں، قاف ہے، یہ قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے تو اس کو تھوڑا سا موٹا ہی پڑھیں اور خاص ادائیگی کا خیال رکھیں۔ قاف، الف، جیم، الف، خا، الف، حا، الف، عین، الف، غین، الف، صاد، الف، ضاد، الف، طا، الف، ظا، الف، میم، الف، ہا، الف، کاف، الف، لام، با۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بہت ایزی انداز میں یہ جو ہے نا حروف آ رہے ہوں گے اور آپ ان کی پہچان کر پا رہے ہوں گے، کیونکہ بہت آسان جو ہے۔ آئیں آگے بڑھتے ہیں۔ کاف، با، کاف، تا، کاف، سا، کاف، فا، طا، با، سین، لام،
شین لام صاد لام ضاد لام فا لام قاف لام عین لام غین لام کاف لام کاف نون طا نون ظا نون. بہت ایزی ہے، مزید توجہ دیں، تھوڑا سا غور و فکر کریں، پہلے سبق کے خاکے کو اپنے ذہن میں رکھیں تو آپ کے لیے سبق نہایت حلوہ ہے، بلکہ حلوے سے بھی آسان ہے. جیم دال خا دال حا دال عین دال غین دال خا ذال خا زا حا را با را یا را طا را ظا را با میم نون میم تا میم یا میم ثا میم شین میم لام جیم عین جیم حا جیم با جیم با عین یا غین نون صاد فا صاد قاف داد با سین یا سین تا سین فا قاف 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 شین قاف سین قاف عین قاف حا قاف لام کاف فا کاف قاف کاف کاف واو ہا واو میم واو با یا نون یا تا یا حمزہ واو حمزہ یا با تا نون تا یا تا عین طا فا ظا. آگے دیکھتے ہیں با لام با با ہا میم با عین دال عین با دال حا میم دال ہا لام کاف یا ہا با خا طا فا ثا میم نون حا سین نون فا حمزہ تا سین خا طا خا لام قاف فا لام قاف
عین لام قاف نون صاد را قاف تا لام یا لام جیم تا جیم دال طا با عین با لام غین نون فا سین جیم نون تا سین حمزہ لام قاف سین طا صاد فا تا شین میم سین خا شین یا غین یا را غین با را میم طا را عین شین را عین سین را ضا لام لام شین کاف را با سین میم۔ یہ آپ کا دوسرا سبق کمپلیٹ ہوا۔ بہت آسان ہے، نہایت آسان ہے۔ اب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ خوب اس کی مشق کیجئے، دوسروں کو بھی شیئر کر دیجئے۔ آپ کے لیے تو یہ عمل صدقہ جاریہ ہوگا، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ جو بھائی بھی آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے اس ویڈیو کو دیکھے گا، سنے گا یا اس سے کچھ سیکھے گا تو ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔